प्यारे मोमिनीन, आप सबको सुबह का सलाम। आज की अंजील मुक़द्दस बामुताबिक मुक़द्दस मत्ती 22 बाब 34 से 40वीं आयत तक। जब फरीसियों ने सुना कि उसने सदूकियों का मुंह बंद कर दिया तो वो जमा हो गए, और उनमें से एक आलिम फ़िक़ह ने आज़माने के लिए उससे पूछा कि ऐ उस्ताद, शरीयत में बड़ा हुक्म कौन सा है? उसने उससे कहा कि तू खुदावंद अपने खुदा को अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी अक्ल से प्यार कर। बड़ा और पहला हुक्म यही है, और दूसरा जो इसकी मानद है वो ये है कि तू अपने हमसाये को अपनी मानद प्यार कर। इन्हीं दो हुक्मों पर तमाम तौरात और सहाइफ़े अंबिया का मदार है। अंजील मुक़द्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की ख़ास बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मसीह खुदावंद में मेरे अजीज़ भाइयों और बहनों, मैं फादर इरफान क्राइस्ट कोपी आज की मुबारक सुबह आप सबके साथ खुदा यीशु अल मसीह का जिंदा और जावेद कलाम बांटने के लिए हाजिर हुआ हूँ। आइए खुदा यीशु अल मसीह के जिंदा कलाम से शेर होते हैं। आज हम साल के दौरान में 30वें आम इतवार की उतूरिया इबादत में शरीक हैं। आज की पहली तिलावत हमने खरूज की किताब से सुनी है। खुदा अपने लोगों से, बने इस्राएल कौम से मुखातिब होता है, उन्हें नसीहतें करता है कि वो याद रखें कि वो भी मिस्र में गुलाम थे, मिस्र में मुसाफिराना ज़िंदगी बसर करते थे। इसलिए वो इस चीज़ को, इस बात को कभी भी ना भूलें और अपने जो उनके पास मुसाफिर हो वो उन्हें दुख ना दें, उनके साथ ज़्यादती ना करें, उन्हें तंग ना करें, और इसी तरह से किसी बेवा को या यतीम को मत सताएं। और अगर वो किसी बेवा को सताते हैं, किसी यतीम को तंग करते हैं, बेवा या यतीम का चिराना या फरियाद करना खुदा तक पहुंचता है तो खुदा का कहर भड़केगा और खुदा उन्हें अपने कहर में आग का तलवार से हलाक कर डालेगा। उनकी बीवियां बेवा हो जाएंगी और उनके बच्चे यतीम हो जाएंगे। खुदा खुदा जो है उन्हें नसीहत करता है कि वो सबके साथ अच्छा सलूक रखें, उनके साथ अच्छे तरीके से पेश आएं। और अगर किसी को उन्होंने कर्ज दिया है तो कर्ज के साथ वो सूद मत लें। यहाँ से मेरे अजीजों हम अंदाज़ा लगाते हैं कलाम मुक़द्दस में वसीयत में सूद लेना हराम है। सूद लेना खुदा ने मना किया है, इसलिए जितना लिया गया कर्ज दिया गया है उतना कर्ज ही वापस लिया जाए। और अगर हम साय का गिरवी लिबास लिया है तो सूरज डूबने से पहले उसे वापस कर दिया जाए, क्योंकि यही एक चीज़ है जो उसका ओढ़ना है, जो उसके बदन का लिबास है, और जिसके साथ वो सोएगा। और अगर उसने वापस लेने वाले ने वापस ना किया वक्त पर तो खुदा उसे भी सजा देगा, क्योंकि खुदा जो है वो तरस खाने वाला खुदा है, वो मोहब्बत करने वाला खुदा है, वो अपने बंदों की रहनुमाई करता है, वो अपने बंदों के साथ होता है और उनकी तमाम ज़रूरतों को भी पूरा करता है। वो इंसाफ का खुदा है। और आज की दूसरी तिलावत जो हमने सलोनीकियों के नाम खात में से सुनी है, सलोनीकियों के नाम खात जो है ये नए अहदनामे की सबसे कदीम तरीन तहरीर है। ये पौलुस रसूल का सबसे पहला खत है जो 50 ईस्वी में लिखा गया, जो 50 ईस्वी में सलोनीकियों की कलीसिया को तहरीर किया गया। इसमें पौलुस रसूल सलोनीकियों की कलीसिया से मुखातिब होते हुए खुदा का शुक्र अदा करता है। खुदा ने उन्हें सलामत रखा, खुदा ने उनकी हिफाजत की, खुदा ने उन्हें मुसीबतों से रहाई बख्शी, और खुदा जो है हमेशा अपने बंदों पर मेहरबान होता है, उन्हें अपनी मोहब्बत दिखाता है और उनकी मुआवजत भी करता है। आज की इंजील जलील जो हमने मत्ती की मार्फत सुनी है, मैंने कहा कि अगरचे फरीसी खुश थे कि यीशु ने उनके दुश्मनों यानी फरीसियों का मुंह बंद कर दिया है, ताहम उनमें से एक शरीयत के बारे में यीशु की सोच को आजमाना चाहता था। उसने पूछा, शरीयत में सबसे बड़ा हुक्म कौन सा है? यीशु का जवाब खुद सही अलकीदा था। वो खुदा से मोहब्बत का मजमून तस्नीह शरह की किताब उसके 6 बाब की 4थी आयत से लेता है।
جو یہودیت کے عقیدے بنام شیما کا حصہ ہے۔ اپنے پڑوسی سے محبت کا مضمون احبار اس کے 19ویں باب کی 18ویں آیت میں تحریر کیا گیا ہے۔ میرے عزیزو، یہ خلاصہ بے حد زبردست اور پریشان کن ہے، کیونکہ یہ سوال کرنے والے کی توجہ کو اس کی اپنی کارکردگی سے ہٹا کر اس کی سوچ اور احساسات کی طرف لے جاتا ہے، جن کے بارے میں کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا کہ وہ مکمل طور پر معصوم ہیں۔ یہاں دوسروں کے ساتھ تعلقات پر زور دیا گیا ہے۔ ہمارے تعلقات ہمارے دل کو ظاہر کرنے کا آئینہ ہے۔ کوئی بھی ایسا شخص نہیں جس نے پورے دل سے خدا کو پیار کیا ہو، اور نہ کوئی ایسا آدمی ہے جس نے اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت کی ہو۔ بس کوئی بھی ابدی زندگی حاصل نہیں کر سکتا۔ لہذا یہ حقیقت ایک مرتبہ پھر ہمیں ایک فضل کی طرف لاتی ہے۔ گناہگاروں کو خدا کی بادشاہی میں جگہ صرف خدا کے فضل سے ہی مل سکتی ہے۔ ہم اسے اپنے طور پر کبھی حاصل نہیں کر سکتے۔ یہ سچے مذہب کی کتنی لاسانی تعریف ہے۔ اگر ہمارے دل میں خدا کے لیے سچی محبت ہے تو اپنے پڑوسی کے لیے بھی لازماً حقیقی محبت ہوگی۔ خدا کی بہتی ہوئی محبت وبائی مرض کی مانند دوسروں تک بھی پہنچ سکتی ہے۔ خدا کے ساتھ محبت کی جانچ اس بات سے ہوتی ہے کہ کیا وہ دوسروں کے ساتھ تعلقات میں بھی نظر آتی ہے یا نہیں۔ اور یہ کہنا جیسے کہ لوگ عام طور پر کہتے ہیں کافی نہیں ہے کہ میں کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا۔ یہ بات نہ صرف منفی ہے بلکہ پہلے اور بڑے حکم کو نظر انداز کر دیتی ہے کہ اپنی زندگی میں خدا کو اول درجہ دو۔ خدا کا درجہ اول ہے اور پڑوسی کا دوسرا، باقی سب شریعت کی تشریحات ہیں۔ اور مقدسہ مدر ٹریزا کلکتہ فرماتی ہیں کہ پڑوسی سے محبت کرنا فردوس کا پہلا دروازہ ہے، جنت کا پہلا دروازہ ہے۔ اس لیے اپنے پڑوسی سے اپنی مانند محبت کریں۔ خدا کو اپنے سارے دل سے، اپنی ساری جان سے، اپنی ساری طاقت سے، اپنی ساری عقل سے پیار کریں۔ یہی ساری شریعت کا، صحاف انبیاء کا مدار ہے، خلاصہ ہے۔ اور یوحنا کی انجیل کے 3 باب کی 16ویں آیت میں یوں مرقوم ہے کہ خدا نے دنیا سے ایسا پیار کیا کہ اس نے اپنا اکلوتا بیٹا بخش دیا تاکہ جو کہ اس پر ایمان لائے ہلاک نہ ہو بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائے۔ یہ خدا اپنے لوگوں سے بے انتہا بے حد محبت کرتا ہے۔ اس کی محبت کا ثبوت یہ ہے کہ وہ اپنے اکلوتے بیٹے کو قربان ہونے کے لیے پیش کر دیتا ہے۔ وہ انسانیت کے ساتھ، انسانوں کے ساتھ ٹوٹے ہوئے رشتے کو پھر سے بحال کرنا چاہتا ہے۔ وہ انسان سے ملاپ کرنا چاہتا ہے، وہ ان کے گناہوں کو معاف کرنا چاہتا ہے تاکہ انسان اور خدا دوبارہ سے ایک ہو جائیں، دوبارہ سے ان کا ملاپ ہو جائے اور انسان کے لیے دوبارہ سے فردوس کا، بہشت کا، باغ عدن کا دروازہ کھول دیا جائے۔ میرے عزیزو، یوحنا رسول اپنے خط میں لکھتا ہے کہ خدا محبت ہے، اور جب خدا محبت ہے تو خدا بار بار ہمیں محبت کرنے کا درس دیتا ہے کہ ہم ایک دوسرے سے محبت رکھیں، ایک دوسرے سے الفت رکھیں، ایک دوسرے پر رحم کریں، ایک دوسرے کو قبول کریں خلوص دل کے ساتھ۔ ہمارے اندر نفرت اور حسد دوسروں کے لیے نہیں ہونی چاہیے۔ نفرت اور حسد ہم کے کانٹے جو ہیں، جو بیج جو ہیں، اس سے ہم اپنے اندر پروان نہ چڑھنے دیں بلکہ ان کو اپنے بدنوں سے، اپنے دل و دماغ سے نکال کر باہر پھینکیں اور ابدی محبت کو اپنے اندر آنے دیں، محبت کو اپنے اندر پروان چڑھنے دیں۔ جب ہم خدا سے محبت کریں گے تو ہم انسانوں سے، پڑوسیوں سے محبت کریں گے۔ جب ہم پڑوسیوں سے محبت کریں گے تو خدا سے یقیناً محبت کریں گے، کیونکہ خدا جو ہے ہم انسانوں میں وابستہ ہے، ہم انسانوں کے اندر وہ رہتا ہے۔ تو اس لیے میرے عزیزوں، آئے ہم بڑے خلوص دل کے ساتھ، بڑی چاہت کے ساتھ، بڑی محبت کے ساتھ، مسافروں کے ساتھ بھی ہمدردی کے ساتھ پیش آئیں، یتیموں اور بیواؤں کا خیال رکھیں، اور جس کو ہم قرض دیتے ہیں تو قرض دینے والے سے سود وصول نہ کریں بلکہ جتنا قرض دیا اتنا ہی قرض واپس لیں۔ سود کی ہمارے اندر جو گنجائش ہی نہ رہے، اور اسی طرح ہم ایک دوسروں سے محبت کے ساتھ پیش آئیں۔ اگر ہم ایسا کرتے ہیں
تو ہم یقیناً خداوند کے کلام کو پورا کرتے ہیں، اس کی پاک اور الہی مرضی کے مطابق چلتے ہیں کہ مسیح خداوند ہمیں آج کے کلام کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنے کا فضل عطا کرے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلے سے۔